الله جو حرم شریف کے اندر ہی ہو یعنی کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مسلمین جو کے باہر نکل رہے ہیں مغرب کی نماز حرم شریف کی صحن پر ہی ہو ماشاءاللہ بہت ہی رش الحمدللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں حمزہ مکی مکہ مکرمہ سے اور جناب اعلیٰ متواجد ہوں الحمدللہ مدینہ منورہ میں مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ مغرب کی نماز جو ہے نا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک علی سیدہ محمد جو کہ مغرب کی نماز ہم انشاءاللہ حرم شریف میں ادا کریں گے بیدر اللہ یہ دیکھیں دروشے بھی پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ لے دیکھیں الله أكبر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر جو بھی لوگ دیکھ رہے سب سے گزارش یہ ہے آپ کی درشی بھی پڑھ لیں یہاں سے بھی دیکھیں ماشاءاللہ ابھی کیونکہ اذان مغرب پہ ہونے لگی ہے اس کے بعد جو ہے حرم شریف کے جا ماشاءاللہ شہر ہے جی تو شہر ہے کیونکہ ابھی اذان بھی بالکل ہونے لگی ہے مغرب کے تو یہ دعا اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو اس جگہ پر لے کے حرم شریف کی ذات نصیب فرمائے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین چلو پھر سے آخری ویو اچھا تھوڑا سا اور بھی ادھر کرا دیتے کیونکہ حرم شریف کے پاس بہت ہی زیارتیں ہیں جیسے کہ یہ سامنے جنت الفقیہ بھی نظر آ رہا ہوگا جو کہ قبرستان ہے فقیہ کے نام سے ٹھیک ہے اس کے بعد جو کہ یہاں پر تین چار مساجد بھی ہیں مسجد غمامہ کے نام سے مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام سے مسجد حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نام سے تھوڑا سا آگے جائے مسجد عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے نام سے اللہ اکبر اللہ اکبر تھوڑا سا جو ہے نا اس کے بعد جاتے ہیں سلام پیش کرنے بإذن اللہ تعالی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ نا شیئر کریں گے بإذن اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اذان مغرب اللہ اکبر مسجد نبوی شریف میں حرم شریف چلے جو ہے نا چلتے ہیں حرم شریف کے اندر الحمدللہ سب الحمدللہ مغرب کی نماز پڑھ لی اور جو کہاں پر ہوں چھت پر آئے ہوں ماشاءاللہ کافی رش بھی ہے مدینہ منورہ میں جو کہ حرم شریف میں ماشاءاللہ چھت کے مناظر یہاں پر تھوڑا سا آپ لوگوں کو وزٹ کرا دیتے ہیں ماشاءاللہ چلے اب جو ہے چلتے ہیں حرم شریف کے اندر یعنی کہ فرسٹ فلور سیکنڈ فلور پر اللہ اکبر دیکھیں مسلم یہاں چلے اب جو ہے حرم شریف کے صحن پر ہی ہوں ماشاءاللہ بہت ہی رش الحمدللہ اب جو یہاں سے اندر جائیں گے انشاءاللہ حرم شریف کے اندر ہی آپ لوگوں کو وزٹ کرا دیتے ہیں جو کہ مغرب کی نماز کے بعد آخری اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ نا شیئر کر رہے ہیں اور یہ گیٹ نمبر 8 ہے ادخلوا بسلام آمین دیکھیں چلے چلتے ہیں گیٹ نمبر کنگ سعود گیٹ نمبر 8 چلے بسم اللہ جو حرم شریف کے اندر ہی ہو یعنی کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مسلمین جو کے باہر نکل رہے ہیں مغرب کی نماز کے بعد
यहाँ पर देखिए सफ़ेद जो है माशाल्लाह, वहाँ तक भी देखो माशाल्लाह रश ही रश। अल्लाह ताला आप लोगों को जो भी लोग देख रहे हैं जो भी लोग देखेंगे अल्लाह ताला आप लोगों को जल्द से जल्द यहाँ पर लेके आए। आमीन रब्बुल आलमीन। देखे रश देखे माशाल्लाह, जैसे कि माह रबी अल माशाल्लाह اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما شاء الله لك نماز کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں حرم شریف کے اندرونی مناظر اکثریت جو ہے ماشاء اللہ مختلف مختلف زائرین مختلف مختلف معتمرین ماشاء اللہ، اور یہاں پر جو ہے نا باب الہجرہ کے نام سے مشہور ہے جو کہ جو گیٹ نظر آ رہے ہوں گا آپ لوگوں کو، چلے یہیں چلتے ہیں اور وزر بھی کرا دیتے ہیں آپ لوگوں کو دیکھیں ماشاء اللہ ماہ ربیع الاول جیسے آپ لوگوں کو آتا نا مصلین دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر جو ہے نا کہا جاتا ہے کہ یہ جو حرم شریف ہے نا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بنا تھی وہ سامنے، اور وہاں پر جو ہے نا ریاض الجنہ بھی ہے، یہ چاروں طرف دیکھ سکتے ہیں جو کہ نمازی نظر آ رہے ہوں گے آپ لوگوں کو ماشاء اللہ، اور یہاں پر جو ہے نا سامنے درس بھی ہو رہا ہے حرم شریف کے اندر ہی ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ صاحب لوگوں کو اپنے زبان میں رکھے، ایک منٹ دیکھیں ماشاء اللہ. جی یہاں پر دیکھے مصلین جو کہ چاروں طرف دیکھ سکتے، اور آخری اپڈیٹ بھی آپ لوگوں کے ساتھ نا شیئر کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس طرف سے جو کہ میں آیا ہوں کنگ فہد گیٹ مین گیٹ جو کہ جو ہوٹل ہے فائیو سٹار سر سے بھی آ جاتے، اور پل میں زمزم جو ہے نا اس گیٹ سے اگر ہم نکلے ہیں ڈائریکٹ آ جاتے، اور یہاں پر جو ہے نا پھر سے روضہ شریف یہاں پر ریاض الجنہ، اور سامنے سلام پیش کرنا ماشاء اللہ. فی الحال مسجد نبوی کے اندرونی مناظر، چلے اللہ تعالیٰ سید و اللہ تعالیٰ جو بھی لوگ بیمار ان کو شفا کاملہ اجر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے بھی تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جلد از جلد یہاں پر حاضری دے. آمین یا رب العالمین. یہاں پر دیکھے جو کہ گنبد بھی نظر آ رہا ہوگا اور یہاں پر جو ہے نا زمزم بھی پی رہے تھے بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر جو ہے نا حرم شریف کے اندر یہ صفائی بھی ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ صفائی کو بھی خوش رکھے. یہ دیکھ ماشاء اللہ، اور یہاں پر دیکھیں جو کہ زمزم بھی لے کے جا رہے ہیں، اور یہاں پر جو ہے نا تین گیٹ کنگ فہد گیٹ کے نام سے مشہور ہے، اور جو ہے سامنے احد پہاڑ بھی آ جاتا ہے، تھوڑا سا آگے جا کے وہاں کے بھی آپ لوگوں کو وزٹ کرائیں گے، مگر کافی رات ہو چکی دیکھیں، اور یہاں پر بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنی زبان میں رکھے. احد پہاڑ سے بیٹھ جا کے آپ لوگوں کو وزٹ کرا دیتے، سب سے گزارش یہ کہ ویڈیو میرے، اور یہاں پر دیکھیں جو کہ ویو گنبد کا ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں نا، جی اب جو ہے اس گیٹ سے نکلا ہوں، اس گیٹ سے
किंग फहद गेट से निकल रहे हैं, ठीक है। और जो कि यहाँ पर ये सामने लाइटिंग नज़र आ रही होगी आप लोगों को, ठीक है। ये है जनाब आला फहद पार्क, क्योंकि काफ़ी रात भी हो चुकी है। यहाँ से जो के अहद पहाड़ वो सामने, चले अल्लाह ताला आप लोगों को इस ज़ियारत भी नसीब फरमाए अहद पहाड़। और जो के यहाँ पर भी, यहाँ से व्यू देखे जो के किंग फहद गेट्स, माशा अल्लाह तबारक अल्लाह, ठीक है। चलिए आगे जाके जो है ना वीडियो कॉन कर दो कभी इधर अल्लाह ताला। और यहाँ पर जो होटल है हिल्टन के नाम से मशहूर है, फाइव स्टार हचनी हतबा। और सहन पर भी माशाल्लाह सफाई हो रही है। जो यहाँ पर हरम शरीफ से महल आ गया हूँ, जो के फाइव स्टार होटल, यहाँ पर जितने भी होटल है फिर से हिल्टन के नाम से, अजना चल अंदरस के नाम से। अच्छा, यहाँ पर कंबर वाली मार्केट जो थी ना होती थी, मगर अब जो है क्योंकि आप लोगों को बताऊँ कि नहीं है, ख़त्म हो चुके, क्योंकि तोसिया जो है ना माशाल्लाह ये देख अल्लाह वो सामने कंबर वाली मार्केट, और उसके बाद जो है ना बंगाली वाली जो मार्केट होती थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ताकि याद रहे जब भी आप लोग आए, तो ये थे आखिरी अपडेट। उसके बाद चले देखें माशाल्लाह तबारक अल्लाह। एक मुख्तसर से मैंने मदीना मुनव्वरा आप लोगों को ज़ियारत कराई है, उसके बाद माह रबीउल अव्वल माशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाए, आप लोगों को भी आना भी कबूल फरमाए, आमीन रब्बल आलमीन। तो चले यहाँ तक ना वीडियो को एंड कर देता हूँ। अल्लाह ताला से ये भी दुआ है अल्लाह ताला आप लोगों को हरमी शरीफ़ की ज़्यादा नसीब फरमाए, जल्द से जल्द मदीना मुनव्वरा मदीनत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुक्म करमा की ज़्यादा नसीब फरमाए, आमीन रब्बल आलमीन। मिलते हैं इंशाल्लाह अनदर व्लॉग में, अनदर वीडियो में। तब तक के लिए जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। सबसे गुजारिश ये सपोर्ट करें चैनल को। तो चले माशाल्लाह फाइव स्टार होटल हिल्टन के नाम से, चले जी फिर से यहाँ का व्यू देखें किंग फहद गेट।